तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ, कलाम रहेगा कायम। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम पुराने अहद नामे में से मीका नबी की किताब का मुताला कर रहे हैं और ये अंबिया अस्कर की लिखी किताबों में से एक है, और आज हम छठे बाब की 9वीं आयत से बाब के आखिर तक मुताला करेंगे। सो बाइबल मुकद्दस खोलें और आज के मुताले में हमारे साथ शरीक हों, और अगर आपका कोई भी सवाल हो तो हमें अरसाल करें, हम इसका जवाब आपको ज़रूर देंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं खुदा के खादिम भाई एलिया ईसा और भाई ओसामा का खैर मकदम करूंगा। आप दोनों को खुशामदीद। जी बहुत शुक्रिया। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई ओसामा, इससे पहले कि हम 9वीं आयत से मुताले का आगाज़ करें, हमें याद दिलाइए कि खुदावंद ने उन्हें 8वीं आयत में क्या कहा। 8वीं आयत में, ए इंसान, उसने तुझ पर नेकी जाहिर कर दी है, और खुदावंद ने वाकई इस्तिस्ना की किताब में अपने लोगों से वही कहा जो भला था। खुदावंद तुझसे उसके सिवा क्या चाहता है कि तू इंसाफ करे और रहमदिली को अजीज़ रखे और अपने खुदा के हजूर फ़रोतनी से चले। हमने पिछले बाब में यही बात की थी कि खुदावंद को रस्मी इबादत या दिखावे की परस्तिश नहीं चाहिए। खुदावंद सबसे पहले जो वो चाहता है वो ये है कि ऐ मेरे बेटे, अपना दिल मुझको दे और मेरी राहों से तेरी आंखें खुश हों। खुदावंद बर्रों और मेंढों की कुर्बानियाँ नहीं चाहता, उसकी खुशनुदी फरमाबरदारी में है। जब हम पूरे दिल और हकीकी मोहब्बत से उसकी ताबेदारी करते हैं, हम समझते हैं कि खुदावंद यहाँ 3 बातों का तालिब है। मेरे अपनी ज़ात से ताल्लुक़ के हवाले से मुझे इंसाफ पसंद होना और इंसाफ पसंद करना है। जहाँ तक मेरे दूसरों से ताल्लुक़ का सवाल है, मैं इंतकाम ना लूँ बल्कि रहम करूँ और रहमत से मोहब्बत रखूँ। जहाँ तक खुदा से मेरा ताल्लुक़ का सवाल है, मुझे उसके हजूर हलीमी से चलना है, और मैं खुदा से अपने ताल्लुक़ में कभी हलीमी नहीं ला सकता जब तक मैं अपनी किसी काविश या अपनी इबादत या बंदगी पर इन्हिसार करता हूँ, बल्कि मैं ये सब कर ही नहीं सकता, यानी इंसाफ, रहमदिली, हलीम, मजाजी, जब तक मैं खुदावंद से नई फितरत को ना पालूँ, क्योंकि वो जो खुदा से पैदा हुआ है गुनाह नहीं करता। मैं खुदा के हजूर अपनी पुरानी और बुरी फितरत के साथ नहीं आ सकता। वो मुझे आदम से मिरास मिली है, बल्कि ये इलाही काम है, यानी कि रूल कुद्स। शुक्रिया भाई एलिया। मैं 9वीं आयत से पढ़ना चाहूँगा, उसके बाद आपसे सवाल करूँगा। खुदावंद की आवाज़ शहर को पुकारती है और दानिशमंद उसके नाम का लिहाज रखता है। असा और उसके मुकर्रर करने वाले की सुनो। क्या शरीर के घर में अब तक नाजायज़ नफ़ा के ख़जाने और नाकस और नफ़रती पैमाने नहीं हैं? क्या वो दगा की तराजू और झूठे बाटों का थैला रखता हुआ बेगुनाह ठहरेगा? क्योंकि वहाँ के दौलतमंद जुल्म से पुर हैं और उसके बाशिंदे झूठ बोलते हैं, बल्कि उनके मुंह में दगाबाज ज़ुबान है। इसलिए मैं तुझे मोहलिक ज़ख्म लगाऊंगा और तेरे गुनाहों के सबब से तुझको वीरान कर डालूंगा। तू खाएगा पर आसूदा ना होगा, क्योंकि तेरा पेट खाली रहेगा। तू छुपाएगा पर बचा ना सकेगा, और जो कुछ तू बचाएगा मैं उसे तलवार के हवाले करूंगा। तू बोएगा पर फसल ना काटेगा, जैतून को रौंदेगा पर तेल मिलने ना पाएगा। तू अंगूर को कुचलेगा पर मैं ना पिएगा, क्योंकि उमरी के कवानीन और अखियब के ख़ानदान के अमाल की पैरवी होती है, और तुम उनकी मशवरत पर चलते हो, ताकि मैं तुमको वीरान करूं और उसके रहने वालों को सुस्कार का बायस बनाऊं। बस तुम मेरे लोगों की रुसवाई उठाओगे। दरअसल ये बड़ी ज़ोरावर बातें हैं जिनमें मुकम्मल वजाहत और साफ गोई जाहिर होती है। मैं 9वीं आयत पर आपका तबसरा चाहता हूँ, इस पर राय दें। देखिए भाई, हम कह सकते हैं कि छठा बाब सारा का सारा खुदावंद और उसके लोगों के दरमियान गुफ्तगू है। मैं कहूँगा कि यहाँ 2 बातें वाज़े नज़र आती हैं। पहली बात कि खुदावंद ने उनको अपने लोग जानकर उनसे कलाम किया, और यहाँ 9वीं आयत में खुदावंद एक बार फिर उनसे गुफ्तगू कर रहा है।
یہ بڑی شاندار بات ہے۔ خداوند اپنے لوگوں سے بات کر رہا ہے اور اس کا مقصد عدالت یا پھر تادیب نہیں ہے، لیکن خدا کی پاکیزگی کو درکار ہے کہ اس کا خاتمہ ہو، بھلے ہی یہ اس کے لوگوں کے اندر کیوں نہ ہو۔ خداوند اس شہر کو پکارتا ہے جس کے خلاف وہ عدالت کرنے والا ہے، گویا وہ انہیں بتا رہا ہے کہ بھلے ہی عدالت راست ہے، پر وہ چاہتا ہے کہ وہ اس کے تمام معاملات کو سمجھیں اور اپنی راہوں پر غور کریں اور حکمت سے کام لیں۔ جیسا کہ بائبل مقدس ہمیں تعلیم دیتی ہے کہ خداوند کا خوف حکمت کا شروع ہے، تاکہ ان کے دل خداوند کے خوف میں ہو کر چلیں۔ اور زبور 107 کے مطابق دانا ان باتوں پر توجہ کرے گا اور خدا کی باتوں پر غور کرے گا، اور پھر لکھا ہے، اے لوگو اپنی راہوں پر غور کرو اور جو کام کرتے ہو سمجھو کہ وہ شرارت کے کام ہیں۔ جس آسا کی بات وہ یہاں کر رہا ہے وہ خدا کی عدالت یا تعدیب کا آسا ہے۔ خداوند عدالت کرنے والا ہے۔ اب اگر انہوں نے خداوند کے معاملات پر غور کیا تھا تو پھر انہیں توبہ کر کے اپنے شریر کاموں سے باز نہ آنا چاہیے تھا جو وہ کر رہے تھے، اور اگر انہوں نے ایسا کیا ہوتا تو ایسا ہوتا کہ خدا ان کی تعدیب بند کر دیتا۔ صحیح۔ لہٰذا خداوند کی آواز اس شہر کو جس پر عدالت ہونے والی ہے پکارنے کے پیچھے مقصد یہ تھا، گویا وہ کہہ رہا ہے کہ حکمت کو خدا کا نام پہچاننا چاہیے جو تعدیب کے ان کاموں کو کرنے والا ہے، تاکہ وہ اس ان کا خوف آلات رکھے۔ کے ذریعے یعنی قوموں یا دشمنوں کے، کیونکہ خدا کا خوف حکمت کا شروع ہے۔ وہ کہتا ہے عصا اور اس کے مقرر کرنے والے کی سنو، یہاں وہ خداوند کی تعدیب اور عدالت کے عصا کی بات کرتا ہے۔ کیا یہی بات آپ ہمیں سمجھانا چاہ رہے تھے؟ میں جلدی سے اس بات کی طرف توجہ دلانا چاہوں گا کہ یہ الفاظ نہ صرف قدیم لوگوں کے لیے تھے بلکہ ہمارے لیے بھی تھے، کیونکہ جب کوئی سمجھ لیتا ہے کہ خداوند کی طرف سے اس کی عدالت یا تعدیب کی جا رہی ہے جس کی وجہ اس کی زندگی کا کوئی گناہ ہے، صحیح، تو اسے اسی راہ پر چلتے رہنا جی نہیں چاہیے بلکہ رک کر اپنی روش پر غور کرنا چاہیے۔ بہترین کام ہے خدا کے پاس لوٹ آنا تاکہ وہ اس پر رحم کرے۔ ٹھیک ہے۔ دیکھیں بھائی ایلیا کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے میں یہاں 3 رد عمل کا ذکر کرنا چاہوں گا جو خدا کی ہمارے خلاف عدالت پر ہم دے سکتے ہیں۔ جب عدالت کا آسا ہمارے خلاف ہو، جب عدالت یا تائید بھی ہو، تو ایسا ہو سکتا ہے کہ میں خدا کی عدالت کو حقیر جانوں یا ممکن ہے کہ میں برداشت نہ کر سکوں۔ تیسرا رد عمل وہ ہے جس کے لیے حکمت پکارتی ہے، میں خداوند کی عدالت کو حقیر جان سکتا ہوں کیونکہ بائبل میں لکھا ہے، اے میرے بیٹے خداوند کی تنبیہ کو ناچیز نہ جان کہ جو کچھ ہو رہا ہے میں اسے حالات یا اتفاق کا نام دے سکتا ہوں، یا میں ایسا کہہ سکتا ہوں کہ ایسا سب کے ساتھ ہوتا ہے، مجھے غربت، بیماری، مصیبت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن میرا دعویٰ ہے کہ خدا کلام ایسا کرتا ہے۔ سب لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ یہاں قوم کے ساتھ جن حالات کا سامنا اس کے لیے وہ اسوریوں کو یا بابلیوں کو ذمہ دار مانتے ہیں جو شریر تھے، وہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ ایسا سب کے ساتھ ہوتا ہے، صرف انہی کے ساتھ ایسا نہیں ہو رہا۔ خداوند کی تنبیہ کو ناچیز نہ جان۔ دوسرا رد عمل یہ ہے کہ ہم خداوند کی تنبیہ سہتے سہتے بے ہوش ہو جائیں گے اور کہیں کے نہ رہیں گے۔ خداوند ہی ایک ایک کر کے ہمارے گناہوں کا حساب لیتا اور ہمارے ساتھ یہ کرتا ہے، تب ہم اسی راہ پر نہیں چل سکتے جس پر ذلت اور حقارت ہی ہے، تو پھر ہم وہی کریں گے جو کہ نعومی نے کیا، جبکہ وہ خداوند کی تائید کے آگے بے ہوش ہو گئی اور کہا، قادر مطلق میرے ساتھ سوکنی سے پیش آتا ہے۔ بہترین رد عمل یہ ہے کہ ایک دانا شخص اپنی شرارت کے کاموں سے باز آتا ہے اور توبہ کرتا ہے۔ صحیح، سچائی جیسا کہ بھائی ایلیا نے اشارہ کیا کہ یہ تعلیم بھی ہمیں خبردار کرتی ہے۔ مثلاً پطرس اپنے دوسرے خط میں خدا کی بادشاہی اور دنیا کی عدالت کے متعلق لکھنے سے پہلے اپنے پہلے خط میں یہ بات کرتا ہے، عدالت خدا کے گھر سے شروع ہوگی، لہٰذا ہمیں خدا کی پاکیزگی کے حوالے سے محتاط رہنا چاہیے۔ یہاں پر ہم معافی چاہتا ہوں، جب وہ کسی بات کو ہونے دیتا ہے تو اس کی کوئی وجہ ہوتی ہے۔ خدا کوئی بھی کام بنا کسی وجہ سے نہیں کرتا، وہ جو بھی کرتا ہے اس میں بڑی حکمت ہوتی ہے۔ ہمیں خدا کے معاملات کے حوالے سے سیکھنا ہے۔ شکریہ۔ ہم ایک رپورٹ دیکھنے کے بعد مطالعے میں آگے بڑھیں گے۔ خدا انسان سے صحیح کام ہی کرنے کو کہتا ہے کہ وہ اس کے حضور حلیمی سے چلے اور رحمت سے محبت رکھے۔ اگر آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ آپ انسانی فطرت کے سبب سے کرتے ہیں تو آپ کسی اور کو نہیں بلکہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ کچھ لوگ اپنے مہذب اور شائستہ ہونے پر اپنی تعریف کرتے ہیں، خاص کر اتواروں پر جب وہ بڑے ہی پیارے اور محبت بھرے لگتے ہیں۔
लेकिन वो खुदा के पास उस राह से नहीं जाते जो उसने मुकर्रर की है, तो एक शख्स ऐसी रियाकारी और चापलूसी से कैसे चल सकता है? आप खुदा से सच क्यों नहीं कहते? क्यों नहीं आप सीधा उसके पास जाकर उससे कहते कि आप गुनाहगार हैं? यकीनन वो ये पहले से जानता है, लेकिन बेहतर होगा कि अगर आप उसके पास जाकर एतराफ़ करें, खुदा को अपनी शरारत और गुनाहों के मुतल्लिक बताएं। उसकी निजात आपको मुफ्त अता की गई है, मसीह की सलीबी मौत के बदले जो हम सब का मुतबादिल है। दसवीं और 11वीं आयत में लिखा है, क्या शरीर के घर में अब तक नाजायज़ नफ़ा के ख़जाने और नाकिस और नफ़रती पैमाने नहीं हैं? क्या वो दगा के तराजू और झूठे बाटों का थैला रखता हुआ बेगुनाह ठहरेगा? हम चाहते हैं कि इन आयात की वजाहत की जाए। जी भाई। देखें, खुदावंद खुद यहाँ कलाम करता है और वो एक सवाल करता है जिसका जवाब पहले से मौजूद है कि शरीर के घर में अब तक नाजायज़ नफ़ा के ख़जाने और नाकस व नफ़रती पैमाने नहीं हैं। जी, शरीर के घर लालच के सबब से ख़जाने जमा किए गए हैं जिसका सबब बदी और दौलत की हवस है। क्या शरीर के घर में अब तक नाजायज़ नफ़ा के ख़जाने और नाकिस व नफ़रती पैमाने नहीं हैं? नफ़रती पैमाने असल मतन में ऐफ़ा का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है जो कि ख़ासकर माया अशिया को मापने में इस्तेमाल होता है। जैसे कि मेरे यहाँ गैलन है, वो तकरीबन 23 लीटर का था। मेरा मानना है वो 18 से 20 लीटर के दरमियान होगा। किसी को ये लगता होगा कि जब वो जुल्म से मालो दौलत जमा करता और नबार लगाता है, जी, तो वो फ़रेब देता है। तो खुदावंद यहाँ कहता है कि ये बातें होती हैं, लेकिन मैं रास्ती, पाकीज़गी और इंसाफ का खुदा हूँ। अगर मैं इन बातों को नज़रअंदाज कर दूँ कि उन्हें करने वाले खुदा ही के लोग हैं, तो क्या वो दगा के तराजू और झूठे बाटों का थैला रखता हो बेगुनाह ठहरेगा? मैंने तौबा के मौका दिए, मैं एक बार तायद की, 2 बार की, 3 बार की, लेकिन अगर मैं तायद या अदालत ना करूं तो क्या मैं रास्त और आदिल खुदा हूं? जबकि शहर के दौलतमंद जुल्म और नाइंसाफ़ी से भरे हैं, जबकि उनकी दौलत, वैसे दौलतमंद होना गलत नहीं है, लेकिन जिस तौर पर उन्होंने दौलत इकट्ठा की वो तरीका गलत था। यकीनन खुदा ऐसी बातों की तादीद और मुखालिफत करता है, ख़ास कर कारोबार और झूठे मामलात से काम लेने से। वो नहीं चाहता कि उनके मुंह दगाबाज हों। भाई एलिया ना सिर्फ उनके घर शरारत के ख़जानों से भरे हैं, बल्कि दुकानें और कारोबार भी ताजर झूठी बाटों और दगाबाजी के तराजू इस्तेमाल करते हैं। आप हमें 12वीं आयत के मुतालिक बताएं, क्योंकि वहाँ के दौलतमंद जुल्म से पुर हैं और उसके बाशिंदे झूठ बोलते हैं, बल्कि उनके मुंह में दगाबाज जुबान है। इस आयत के मुताबिक दौलतमंद की शरारत के काम क्या हैं? इस आयत के शुरू में जो हवाला दिया गया है इसका ताल्लुक पिछली आयत से है। खुदावंद बहुत से कामों का जिक्र कर रहा है जो उन लोगों ने किए, कि कैसे उन लोगों ने अपने घरों में दौलत के अंबार लगाए। क्या उन्होंने दयानतदारी से माल इकट्ठा किया? क्या वो जायज़ था? उन्होंने फरेब देकर ऐसा किया, फिर चाहे वो तिजारत हो या फिर झूठे बाटों का इस्तेमाल। ये गलत है, क्योंकि मैं कहूँगा कि वहाँ के दौलतमंद जुल्म से पुर हैं और वो उनकी शरारत के कामों को वैसे ही बयान करता है जैसे वो हैं, और वो उनके कामों को जुल्म कहता है जो कुछ वो करते हैं। वो नाइंसाफ़ी है जिसे खुदा कभी बर्दाश्त नहीं करता, और उसके बाशिंदे झूठ बोलते हैं। इसका मतलब नाइंसाफ़ी, झूठ और दगाबाजी, उनमें थी। उनके मुंह में दगाबाज जुबान थी और इस जुबान से सच्चाई नहीं निकल सकती। चाहे इस कौम का गरीब हो या फिर अमीर, आम तौर पर इस कौम की यही हालत थी। वो शरारत से पुर थी, जिसके सबब से खुदावंद का कहर भड़का, क्योंकि ये सब उसकी पाकीज़गी के खिलाफ था। ठीक है भाई उसामा, इसके नतीजे में खुदावंद की अदालत उन पर आन पड़ी। 13वीं और 14वीं आयत में लिखा है, इसलिए मैं तुझे मोहलिक जख्म लगाऊंगा और तेरे गुनाहों के सबब से
तुझको वीरान कर डालूंगा। तू खाएगा पर आसूदा ना होगा क्योंकि तेरा पेट खाली रहेगा। तू छुपाएगा पर बचा ना सकेगा, और जो कुछ तू बचाएगा मैं उसे तलवार के हवाले करूंगा। इसके मुतालिक बताएं। देखिए, खुदा एक बार और दो बार बोलने का खबरदार करने के बावजूद अगर जवाब मनफी है तो यकीनन वो कौम और ऐसे अफराद के साथ भी होता है कि वो उस मुकाम पर पहुंच जाते हैं जहां से वापसी नामुमकिन होती है। और ये मोहलिक जख्म ये है। मोहलिक जख्म है जी, ये क्योंकि वही मजरू करता है और पट्टी बांधता है, वही जख्म करता है और उसी के हाथ चंगा करते हैं। जबकि वो ऐसा करते हैं और वो उनके दिल की तब्दीली का मुंतज़र है। लेकिन अगर वो एक बार और दो बार ज़ख्म लगता है और चूंकि वो वफ़ादार और मोहब्बत से भरा है, वो ज़ख्मों को एक बार और दो बार भरता है। लेकिन शरीर अपनी शरारत में अड़े रहते हैं और उससे बाज नहीं आते, चूँकि खुदावंद हमसे मोहब्बत रखता है और हमें बहाल करना चाहता है, जबकि हम ज़िद्दी और उससे दूर होते हैं और हम ऐसे मुकाम पर पहुंच जाते हैं जैसे नए अहदनामे में वो गुनाह का कहा गया है जिसका नतीजा मौत है। हम ना लौटने के मुकाम पर पहुंच जाते हैं, हम नादीनी की हद के पार चले जाते हैं जो खुदा ने मुकर्रर की है। लिहाजा ज़ख्म मोहलिक हो जाते हैं और फिर तबाही आती है। लेकिन क्या नबूकत नज़र खुदावंद की मर्जी के बगैर कुछ कर सकता था? जबकि हम जानते हैं कि नबूकत नज़र ने बाबुल को बर्बाद किया। और देखें, कुछ भी खुदा की मर्जी के खिलाफ इस जमीन पर नहीं हो सकता है। सबको अदालत की खातिर इस्तेमाल करने वाला खुदा ही है। बिल्कुल, हिकमत जो पुकार रही है, हिकमत जो तुम्हारी बदकारी को देखती है, उसी हिकमत के वसीले तुम्हें देखना चाहिए कि इन सब बातों के पीछे खुदावंद ही है। खुदावंद ही है जिसने तुम्हारे गुनाहों के सबब से तुम्हें वीरान किया, तुम्हारे गुनाहों के सबब से तुमको वीरान किया। तू खाएगा और कोई इसलिए खाता है कि असूदा हो, तो खाएगा तो फिर असूदा ना होगा, क्योंकि तेरा पेट खाली रहेगा। तू छुपाएगा पर बचा ना सकेगा। जब तू खतरे को आता देखेगा, लेकिन जो तुमने छुपाया तुम बचा ना सकोगे। सही। जो फरेब से, लालच से, दौलत की लूट मार से इकट्ठा किया वो बच ना सकेगा। और आप देख लीजिए कि वो फौरन आता है और फौरन चला जाता जी है। ठीक है, असा की सुनो, क्योंकि खुदावंद अदालत करता है। भाई एलिया 15वीं आयत में लिखा है, तू बोएगा पर फसल ना काटेगा, जैतून को रोंदेगा पर तेल मिलने ना पाएगा, तू अंगूर को कुचलेगा पर मैं ना पिएगा। इसका मतलब है कि बोया तो बहुत गया पर काटा कुछ भी ना गया। जैतून तो थे लेकिन तेल से मसा करना ना हुआ। अंगूर थे और मैं भी थी लेकिन वो उसे पीकर लुत्फ ना ले सके। ऐसी अदालत को क्या नाम देंगे? खुदावंद उनसे मामलात करने को मैं कहूँगा कि इसी तौर पर बयान करता है और कि वो बोते हैं पर काटते नहीं। गोया खुदावंद उनसे कहता है कि मुमकिन है कि असीरी की वजह से जो शुमाली या जनूबी रियासत पर पड़ सकती है, वो मुल्क जो उन्हें दिया गया था, दूसरा उसमें बोकर काट सकते हैं। जी, ये अल्फाज मैं कहूँगा कि मनोऐन पूरे हो सकते हैं, जबकि खुदावंद उन लोगों से नाराज बरकत है। नहीं है। किसी किस्म की कोई बरकत नहीं, काटना नहीं और मसा करने को जैतून का तेल नहीं। उन्होंने अंगूर कुचले पर मैं ना पाई, यानी कि सख्त हालात हैं तो भी दर हकीकत हम यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें हमारे लिए बतौर ईमानदार फिर भी कुछ असबाक हैं, अमली असबाक। यहाँ तक कि हमारे दुआया इज्तिमात में भी कभी कभार खाना नहीं होता। और फिर अगर हम समझ लें कि तेल रूहुल कुद्स का काम है या फिर रूहुल कुद्स बजाते खुद है, तो कभी रूहुल कुद्स मुअत्तल हो जाता है और कभी खुशी नहीं होती। खुदावंद की हजूरी में क्या मसला खुदावंद में है? नहीं, खुदावंद की खुशनुदी हमें बरकत देने में है। वो देने में खुश होता है, उसके लिए देना मुबारक है। जब वो हमें अपने इर्द गिर्द जमा करता है, वो हमें बरकत देता है। पर हमारी बरकत को कौन रोकता है? ये वाज़ेह है कि हम उन राहों पर चलते हैं जिनसे खुदा को नफरत है। और भी शरारत भरी बात यह है कि खुदावंद हमसे कलाम करता है, उसकी आवाज़ वाज़ेह है, लेकिन हम अपनी राहों पर चलते रहते हैं और तौबा करके वापस आने को तर्क करते हैं। खुदावंद हमारी मदद फरमाए कि हम खुदा के मामलात को लोगों के साथ देखकर सीखें, क्योंकि ये बातें उन पर इबरत के लिए वाक़ई हुईं।
اور ہماری نصیحت کے لیے لکھی گئیں۔ ٹھیک تو ہے، بوئے گا اور کاٹے گا، پہلی نظر میں ایسا لگتا ہے کہ یہ اصول بوئے گا اور کاٹنے کے اصول سے متصادم ہے، لیکن اگر ہم اس معاملے پر غور کریں کہ تو بوئے گا اور کیوں نہ کاٹے گا، تو اصول بونا اور کاٹنا ہے، چونکہ انہوں نے بدی کو بویا جبکہ وقت تھا کہ وہ بو کر اچھی چیزوں کو حاصل کر سکے، پر انہوں نے اچھی چیزوں کو نہ کاٹا۔ برکت اور بے برکتی، آسودگی اور عدم آسودگی کا ذکر ہوا، جس کی طرف آپ نے پہلے بھی اشارہ کیا تھا۔ کچھ لوگ کبھی کبھار خداوند کے حقوق کو ضبط کر لیتے ہیں۔ صحیح۔ وہ ایماندار اور نئے سرے سے پیدا ہوئے، پر عبادت میں نہیں جاتے۔ پورا ہفتہ، 2-3 ہفتے بھی یہ سلسلہ چل سکتا ہے، لیکن اگر آپ ان سے کہیں کہ پیارے بھائی کہ ہفتے میں ایک بار تو عبادت جایا کرو، لیکن ان کا جواب ہوتا ہے کہ وہ اپنے کام میں وقت نہیں۔ مصروف رہتے ہیں۔ خدا انہیں بلاتا ہے کہ احتراماً ہفتے میں ایک دن تو آؤ، لیکن وہ اپنے کاموں میں ہی مشغول ہیں، وہ بوتے رہتے ہیں۔ تب خداوند یہ ہونے دیتا ہے کہ جو کچھ انسان نے جمع کیا ہوتا ہے وہ غائب ہو جاتا ہے، تو بھی وہ عصا کی آواز کو سننا یا پہچاننا نہیں چاہتے۔ میرے عزیزو، وہ سب جو آپ جمع کر رہے ہیں، اس وقت کا استعمال کر کے جو عبادتوں اور خداوند کی حضوری میں گزارنا چاہیے وہ غائب ہو جائے گا۔ تو بوئے گا پر نہ کاٹے گا، لیکن آپ عصا کی آواز کو سن نہیں سکتے۔ کیا ایسا شخص لوٹ کر نہ آنے والے مقام تک پہنچ سکتا ہے؟ کیا وہ مہلک زخم کھا سکتا ہے؟ خداوند ہماری مدد فرمائے کہ ہم خدا ان کے پاس لوٹ کر آ سکیں، تاکہ ہم اسے بتائیں کہ ہم اس کی حضوری کی قدر کرتے ہیں۔ ہم جانیں کہ ایسا کھانا ہے جو ابدی زندگی تک لے جاتا ہے، اور ایسا کھانا ہے جو کھا کر ختم ہو جاتا ہے، سو ہم ایسا نقصان نہ کریں۔ سو خدا ان کے نام میں ہونے والے اجتماعات کی بھائی قدر ایاد، کریں۔ آپ نے اسیری سے لوٹ کر واپس آنے والوں کی بات کر کے مجھے یاد دلا دیا کہ جب ہم حجی کی کتاب کو پڑھتے ہیں تو ہمیں تقریباً یہی موضوع ملتا ہے کہ وہ صحیح جگہ پر تھے، لیکن ان کی اخلاقی حالت درست نہ تھی اور خداوند ان سے خوش نہ تھا۔ لہٰذا اس نے ان سے کہا، تم کھاتے ہو پر اسودہ نہیں ہوتے، تم پیتے ہو پر پیاس نہیں بجھتی، تم کپڑے صحیح۔ پہنتے ہو پر گرم نہیں ہوتے، اور آخر میں آپ نے کہا کہ مزدور اپنی مزدوری سوراخدار تھیلی میں جمع کرتا ہے، کہ جب تک خداوند اور اس کی عبادت کو اولین ترجیح نہ دی جائے کوئی ہے۔ برکت نہیں۔ ابھی ہم وقفہ لیں گے، اور وقفے کے بعد مہمانوں سے ایک آخری سوال۔ سولہویں آیت، کیونکہ عمری کے قوانین اور اخیب کے خاندان کے اعمال کی پیروی ہوتی ہے۔ عمری کے قوانین کیا ہیں اور اخیب کے خاندان کے اعمال؟ جی بھائی۔ عمری شماری ریاست کے شریر ترین بادشاہوں میں سے ایک ہے۔ اخیب عمری کا بیٹا ہے۔ اخیب نے ایزابیل سے بیاہ کیا، مل کر انہوں نے بت پرستی کو رائج کیا، اور انہوں نے سامریہ کو تبدیل کیا۔ انہوں نے بال کی پرستش کی اور ان کی جڑیں گہری کی۔ حیرت انگیز یہ ہے کہ قوم کو خداوند کے قوانین کو قائم رکھنا اور خداوند کے لوگ ہونا چاہیے۔ خداوند کے قوانین کیا ہیں؟ وہی جو کچھ خداوند نے سب سے کرنے کو کہا ہے، یعنی انصاف، محبت، مہربانی اور خداوند کے حضور حلیمی۔ انہوں نے خداوند کے قوانین کو برتر کر دیا اور عمری کے قوانین کو ماننے لگے۔ میں دیکھتا ہوں کہ یہ باتیں صرف شمالی ریاست کے لیے ہی نہیں کی گئیں۔ ہم نے جانا کہ میکا کی نبوت سامریہ اور یروشلم کے لوگوں کے واسطے کی گئی۔ اگر وہ جو شمالی ریاست کے اندر تھے، جن کا دارالحکومت سامریہ تھا، عمری اور اخیب کے قوانین کو مانتے تھے، بھلے ہمیں اس پر تعجب ہو سکتا ہے، لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں یوں کہ یہ بات منطقی ہے، کیونکہ وہ شمالی سلطنت کے بادشاہ تھے۔ لیکن یہاں کون سی منطق ہے جو کہ یروشلم خداوند کا شہر ہے، وہ تخت جس پر داؤد کے فرزندوں میں سے ایک بیٹھا، وہ کیوں ایسا کرتے تھے؟ ان کا عمری اور اخیب سے کیا لینا دینا تھا کہ وہ ان کے قوانین کو مانتے تھے؟ مجھے اس بات پر بہت حیرت ہے۔ دراصل تھوڑا سا خمیر سارے آٹے کو خمیر کر ڈالتا ہے۔ بالکل شرارت کی ابتدا شمالی ریاست میں ہوئی اور بڑھتی چلی گئی۔ یہ پھیلنے والا مرض ہے۔ صحیح، ایسا ہی ہوا۔ صحیح۔ تو اسی نتیجے کی توقع تھی کہ تاکہ میں تم کو ویران کروں اور تم کو سکار کا باعث بناؤں، اور اس کا جی۔ مطلب کہ وہ قوموں کے درمیان حقیر اور رسوا ہوں۔ میں قسط کے آخر میں ایک آخری بات پوچھنا چاہوں گا۔ ہم کس کے حکم کے تابع ہیں، خدا ان کے قوانین کے یا عمری کے؟ میرا دل ٹوٹ جاتا ہے جب ہم کچھ گھروں میں جاتے ہیں
اور ان کے مسائل کو دیکھتے ہیں، جب معلوم ہوتا ہے کہ وہاں کس کے قوانین رائج ہیں۔ مثلاً بہن بھائیوں کے درمیان میراث کی تقسیم کا طریقہ خدا ان کے قوانین کے مطابق نہیں ہے۔ بائبل کہتی ہے کہ اپنے آپ کو لالچ سے دور کر، لیکن وہ عمرے کے قوانین کو مانتے اور ایک دوسرے سے ناانصافی کرتے ہیں۔ وہ سخت دل ہو جاتے ہیں اور خواتین کو میراث میں حصہ نہیں دیتے، یا جس جگہ وہ رہتے ہیں وہاں کی روایات کے مطابق اس کا حصہ تھوڑا ہے۔ وہ خداوند کے قوانین کی پیروی نہیں کرتے۔ سو ہمیں خبردار ہونے کی ضرورت ہے، اور تمام لوگوں کو بھی جو ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں۔ ہمیں کس کی فرما برداری کرنی ہے؟ کون سے قوانین کی ہمیں پیروی کرنا ہے، خداوند کے یا عمری قوانین کے؟ خداوند کے قوانین ہمیں کہاں لے جاتے ہیں اور عمری کے قوانین ہمیں کہاں لے جاتے ہیں؟ اس آخری موضوع پر بات کیجیے گا۔ میں دیکھ سکتا ہوں کہ خداوند اپنے کلام میں اس پر زور دیتا ہے کہ اس کے قوانین کو مانیں۔ یہ خداوند سے محبت کا اظہار ہے۔ اس کے کلام کو مانیں اور اس کے احکام کی پیروی کرنا بھی ہے۔ اس کی ہر بات کو سنجیدگی سے لیا جائے اور اس کی قدر کی جائے، تاکہ ہم خداوند کے قوانین سے نہ بھٹکیں۔ اسی لیے ہمارے بھٹکنے پر عدالت یا تادیب ہے۔ خداوند ہماری مدد کرے، اور اگر ہم سچے ایماندار ہیں تو ہم اس کے قوانین کو مانیں جنہیں صحیح۔ لوگ مانتے ہیں۔ ہم دنیا کے قوانین سے الگ کیے گئے ہیں، بلکہ ہم الہی قانون کو مانتے ہیں جو کسی بھی قانون سے بڑا ہے۔ میں اپنی ذاتی زندگی میں برکت نہ پاؤں گا یا اپنے گھرانے میں برکت نہ پاؤں گا، یہاں تک کہ عبادت یا اجتماع میں برکت نہ پاؤں گا، جب تک کہ راستی سے نہ چلوں اور خداوند کے قوانین کو نہ مانوں۔ شکریہ۔ ہم قسط کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ اگلی قسط میں مطالعہ جاری رکھیں گے۔ تمام مہمانوں کا بھی بہت شکریہ۔ عزیز ناظرین، میں 9ویں باب کی 6 آیت کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ خداوند کی آواز شہر کو پکارتی ہے اور دانشمند اس کے نام کا لحاظ رکھتا ہے۔ عصا اور اس کے مقرر کرنے والے کی سنو، خداوند پکار رہا ہے۔ اس نے اس شہر کے خلاف اپنی عدالت کا اعلان کیا ہے۔ دراصل وہی تھا جس نے عدالت کے ان آلات کا استعمال کیا، وہی تھا جس نے عدالت کے عصا کو بنایا، اسی نے اسوریوں اور بابلیوں کو استعمال کیا تاکہ عدالت کو عمل میں لائے۔ سب حالات پر خدا ہی قادر ہے، لیکن آج ضرورت ہے کہ ہم حالات و واقعات کو پہچانیں اور سمجھیں۔ جو حالات آپ کو درپیش ہیں محض اتفاق نہیں، آپ کو رک کر خداوند سے پوچھنا ہوگا کہ وہ آپ سے کیا چاہتا ہے۔ اگر آپ بیمار ہیں تو اسے معمولی نہ جانیں کہ سب لوگ ہی بیمار پڑتے ہیں۔ اگر آپ کو مالی مسائل کا سامنا ہے تو اسے یہ کہہ کر معمولی نہ جانیں کہ سب لوگ مالی مسائل کا شکار ہوتے ہیں۔ رکیں اور خداوند سے پوچھیں کہ وہ آپ سے کیا چاہتا ہے۔ خداوند، کیا جو کچھ تو میرے ساتھ کرتا ہے وہ تادیب ہے؟ خداوند، کیا تو مجھے خالص بنا رہا ہے؟ کیا تو کسی طور پر مجھے پاک کر رہا ہے؟ لہٰذا ہمیں رک کر واقعات کا جائزہ لینا ہے۔ ہمیں مختلف واقعات پر غور کرنا ہے، کیونکہ خداوند ہم سے بات کرنا چاہتا ہے۔ شاید خداوند آپ سے کلام کر رہا ہے۔ اگر آپ اس کی سنیں گے تو آپ شفا پائیں گے، لیکن اگر آپ اپنی راہوں سے چلنے سے باز نہ آئیں تو آپ اس نقطے تک پہنچ جائیں گے جہاں زخم مہلک ہوں گے۔ لہٰذا خداوند ہم سب کو بیدار کرے اور ہم سوچ سکیں، اور ہم آ کر اس سے پوچھیں کہ خداوند تو مجھ سے کیا چاہتا ہے۔ اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ سب کو بہت برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ